آج آپ سے میں دل کی بات ہوں کہ ہندوستان کے اتہاس میں سب سے بڑا گھوٹالا ڈیمونیٹائزیشن آپ پوچھو گے کیوں آپ پوچھے گا کیوں میں آپ کو بتا رہا آپ نے یہاں سے اور میں سمجھتا ہوں ممبئی میں تو بڑے بڑے لوگ ہیں نا ہندوستان میں سب سے بڑے لوگ ممبئی میں بیٹھے سب سے امیر لوگ اب دل تو نہیں ہو سکتا کہ کسی کے پاس کوئی کاروبار نہیں کسی نے آپ کو بولا کہ میرا کاروبار ایکسچینج نہیں ہوا کسی نے ہندوستان کے کسی بھی امیر آدمی نے کہا کہ میرا کاروبار سفید نہیں ہوا میں تو بچارا مارا گیا ہاں غریب تو کہتا ہے کہ میں مارا گیا امیر نے کہا نہیں کیوں کیوں نے کہا جب تک بینک مینیجر آپ کے ساتھ نہیں ہوگا تو سفید نہیں ہو سکتا اور بینک مینیجر جب بی جے پی کا کوئی بندہ نہیں اس کو بولے گا تو وہ کرے گا اور بی جے پی کا بندہ کیوں بولے گا جب تک اس کو کوئی کمیشن نہیں تو ہر دھندے میں 15% کمیشن اس کو ملتی تھی جو کالے کو سفید تھا جب آپ نے یو پی میں الیکشن دیکھا یا گجرات میں پیچھے دیکھا جب بھی کرناٹکا میں دیکھا تو نوٹوں کی تو کوئی کمی نہیں دیکھی کھلے عام کیش ٹھیک ہے وہ کیش کہاں سے آیا ابھی تو آر بی آئی نہیں بتا سکتی کہ ان کے پاس تو کیش سارا باؤنس کر گیا یہ نہیں بتا رہا کہ کتنا کیش اس کے پاس ہے ابھی حالت یہ ہے کہ ہر بینک میں ان کا ایک نومنی ہے ہر بینک ان کا ایک نومنی بیٹھا ہوا یہ این پی ایس کے ہونے ہیں نان پرفارمنگ ایسٹس ہر بینک میں ان کا نومنی ہے یہ ٹیلی فون سے بات کرتے ہیں اور اس کو بولتے ہیں کوئی بھی ٹرانزیکشن ہونا تو بینک مینیجر کو بول دیتے ہیں کہ یہ ہونا چاہیے لکھت میں کچھ نہیں ہوتا تو اپنے آدمیوں کو پیسے دو اپنے آدمیوں کی کمائی کرو آر ایس ایس لوگوں کو ہر جگہ بیٹھا کہیں بھی ہو ابھی انہوں نے نیشنل ایجوکیشن کمیشن کی نیوکتی کرنے جا رہے اور اس میں انہوں نے یہ کہا کہ جو بھی یونیورسٹیز ہوں گی اس کا جو فنڈنگ ہے جو پیسہ دینے کی بات ہے وہ کیول سرکار کرے تو سرکار کبھی فنڈ کرے گی جب 20-22 چانسلر کی قدموں میں چلے گا جو کہے گا وہ کبھی کرنے کی مانا تو ساری یونیورسٹیز اپنے قبضے میں کر دیں جو چاہیں وہ تو کس کس کو بچائیں کس کس کی جہر ہو آپ کو یاد ہے کس کس کا وناش سمویدھان کا وناش کریں گے تو ہماری آنے والی پیڑھیوں کا وناش کریں گے تو آپ نے صحیح کہا شروعات یوتھ کانگریس کی کر سکتی ہے ابھیان تو ہوتے تو دنیش جی بہت بہت دھنیہ واد آپ کا کہ آپ نے مجھے موقع دیا دل کی باتیں آپ کے سامنے رکھنے کا اور میں شکر گزار ہوں کہ آپ نے بھائی یہ باتیں اس ہال تک رہتی نہیں تو ان باتوں کو جنتا کو سمجھانی پڑے دیکھو بھاشنوں کچھ نہیں ہوگا ہم مودی کا انوروھ کریں اس کے بارے میں انسٹنٹ بولیں صرف اس کے بات بنیادی کرنی چاہیے میں دیکھو ایک اور چھوٹی سی بات آپ کو بتاتا ہوں جب بھی کوئی ڈھانچہ بنتا ہے نا عمارت بنتی ہے کچھ نہیں بنتا ہے اس کی نیند مضبوط ہو رہی ہے
महारत मजबूत नहीं हुई और अपनी कौन मजबूत करता है जो गरीब आदमी नींद जाकर जिनमें नींद लगाता है और सीमेंट लगाता है, ठीक है, वो हमारे वंचित लोग, हमारे माइनॉरिटीज, वो कामों में लगे हुए हैं हिंदुस्तान की नींद को मजबूत करने के लिए। अभी आप ग्रीन इंडिया को देखोगे ना, बड़े बड़े लोगों को इस बात सोचोगे ना, तो भारत के संविधान की नींद कभी मजबूत होगी। हमें उन गरीबों के बारे में सोचना है और उन विषयों को जनता के सामने रखना है ताकि हिंदुस्तान की इमारत की नींव मजबूत हो। और वो नींव तभी मजबूत हो सकती है जब हम 700-800 मिलियन लोगों को 70-80 करोड़ लोगों के बारे में नहीं सोचते। ये कहते हैं कि स्वच्छ भारत की बात करते हैं, लेकिन लगभग 770 करोड़ 130 करोड़ लोग हैं स्पेस में, 70 करोड़ लोगों के पास टॉयलेट नहीं, 732 मिलियन इफेक्ट टॉयलेट नहीं है। ये बात सब साबित की करते हैं, जाके आए ना मुंबई में देखें, दिल्ली में देखें, कैसे गरीब लोग अपनी जिंदगी बिता रहे हैं। एक मां की आंखों में रोशनी नहीं मिलती क्योंकि उसको मालूम नहीं कि कल क्या सुबह होगा। ये है हमारा हिंदुस्तान और हम वहां भाषण देते हैं। तभी हमारे जो प्रधानमंत्री जी से भाषण नहीं देते थे, काम करते, हमें डर कि हमने उन लोगों के लिए काम किया, चाहे हम चुनाव में हार गए कोई बात नहीं, लेकिन हमें देश के लिए काम। मैं आपका बहुत बहुत शुक्रगुजार हूं कि आपने मुझे सुना। जय हिंद।